حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ چار خوبیاں انسان کو باکمال بنا دیتی ہیں۔ نمبر ایک، ٹھنڈا دماغ، اس لیے کہ جب آدمی ٹھنڈے دماغ سے کوئی فیصلہ کرتا ہے تو وہ ہمیشہ درست ثابت ہوتا ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ غصے کے اندر کوئی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے اور خوشی کے اندر کسی کو کوئی وعدہ نہیں کرنا چاہیے۔ نمبر دو، میٹھی زبان، جب انسان دو میٹھے بول بولتا ہے تو آپس کے بہت سارے جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ طوطا مرچی کھا کر بھی میٹھے بول بولتا ہے اور انسان میٹھی چیزیں کھا کر بھی کڑوی باتیں کرتا ہے۔ نمبر تین، نرم دل، اس لیے کہ جب آدمی کا دل نرم ہوتا ہے تبھی وہ انسان بنتا ہے، ورنہ جس آدمی کا دل سخت ہوتا ہے تو پھر وہ انسان کی شکل میں کچھ اور ہی بنتا ہے۔ نمبر چار، چہرے پر مسکراہٹ، اس لیے کہ جب ہارا ہوا شخص مسکرا دیتا ہے تو جیتنے والا اپنی ساری خوشی کھو دیتا ہے۔ اسی لیے کسی نے کیا اچھی بات کہی کہ انسان کے دل کو جیتنے کا مختصر ترین راستہ وہ مسکراہٹ ہے۔